حافظ آباد سے آپ کو اپڈیٹ کریں، پنجاب حکومت کی جانب سے 14 روزہ لاک ڈاؤن کے سلسلے میں ضلع بھر میں جزوی لاک ڈاؤن کیا گیا ہے۔ شہر بھر کے اہم شاپنگ مالز، مارکیٹ، پبلک مقامات بند ہیں۔ شہر بھر میں دفعہ 144 نافذ کی گئی ہے۔ ضلع انتظامیہ کی جانب سے فروٹ شاپ، گوشت کی دکانیں کھلے رکھنے کی وجہ سے ان پر کافی رش ہے، جبکہ شہریوں کی کثیر تعداد نے گھروں تک محدود رہنے کی خبر پر سبزی منڈی کا رخ کر لیا ہے، جہاں محکمہ پولیس کی جانب سے دفعہ 144 کی خلاف ورزی پر اب تک 60 مقدمات درج کر لیے گئے ہیں۔ متعدد دکاندار حوالات میں بند ہیں۔ شہر بھر میں موٹر سائیکل جبل سواری پر پابندی ہونے کے باوجود کوئی کنٹرول نہیں کیا جا سکا۔ محکمہ صحت کی جانب سے احتیاطی تدابیر کے اعلانات کا سلسلہ بھی جاری ہے۔